أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرے نبی کا جو بھی دیوانہ ہو جائے میرے نبی کا جو بھی دیوانہ ہو جائے عاشق اس کا سارا زمانہ ہو جائے عاشق اس کا سارا زمانہ ہو جائے میرے نبی کا جو بھی دیوانہ میرے نبی کا جو بھی دیوانہ ہو جائے عاشق اس کا سارا زمانہ ہو جائے اور حافظ قرآن ہو جائے جس گھر پیدا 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 برکت والا اس کا گھرانا ہو جائے برکت والا اس کا گھرانا ہو جائے میرے نبی کا جو بھی دیوانہ ہو جائے اور دنیا والوں کیسا ہوگا وہ منظر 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 طیبہ جس دن میرا جانا ہو جائے طیبہ جس دن میرا جانا ہو جائے میرے نبی کا جو بھی دیوانہ ہو جائے نعتیں آقا پڑھتا ہوں میں بس یوں ہی نعتیں آقا پڑھتا ہوں میں بس یوں ہی میں بس یوں ہی
شکایے میری بہانہ ہو جائے، بہت شکایے میری بہانہ ہو جائے، میرے نبی کا جو بھی دیوانہ ہو جائے، عاشق حسن کا سارا زمانہ ہو جائے۔ ماشاءاللہ بہت خوب اسٹیج پر مولانا مفتی صاحب۔